دوسری آیت جو میرا سبجیکٹ ایک پلانٹ اس کو میں آیت کی طور سے کیسے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں اس میں جو ہری پتی ہیں یہ تھیوریٹیکل ڈائیگرام ہے آپ سمجھ سکتے ہیں کیونکہ ابھی تک کوئی ایسا پودا نہیں بنا جس میں آلو اور ٹماٹر ایک ساتھ ملے انٹرا جینرک پلانٹس بن رہے ہیں لیکن اس نوبت تک نہیں آیا کہ ٹماٹر اور آلو ایک جگہ ہے لیکن یہاں پہ بتانا کیا ہے کہ یہ ہری پتی جو ہے گرین لیوز ان میں فوٹو سنتھیسس کا عمل ہوتا ہے فوٹو سنتھیسس میں کیا ہوتا ہے کہ زمین سے پودا پانی جذب کرتا ہے ہوا سے کاربن ڈائی آکسائڈ لیتا ہے اور لائٹ انرجی سے جو عموماً سورج سے ملتی ہے لیکن اگر آپ اتنی لائٹ کسی اور پروسیس سے بھی دے دیں تو یہ کاربن ڈائی آکسائڈ پانی مل کے گلوکوز بناتے ہیں شکر بناتے ہیں یہ وہی گلوکوز ہے جو بازار میں بڑا مہنگا ملتا ہے جب گلیکسو کا ڈبا ہرا والا یا اورنج کلر کا لے کے آتے ہیں بہت مہنگا گلوکوز ہے یہ ہر پتی میں بن رہا ہے یہ پتی جو ہے یہ ہرا رنگ رکھتی ہے کلوروفل رکھتی ہے اس لیے شکر سازی کر سکتی ہے فوٹو سنتھیسس کر سکتی ہے گلوکوز بنا سکتی ہے جو نان گرین پارٹس ہیں پلانٹ کے جو کافی شاخوں کے علاوہ جڑیں ہیں جو زمین میں پھیلی پڑی ہیں ان میں فوٹو سنتھیسس نہیں ہوتی وہ شکر نہیں بنا سکتی اب یہ شکر جس پتی نے بنائی اس نے بڑی محنت کری اپنا دل جلایا صحیح معنوں میں اس کے انزائمس یوز ہوئے پورے کلوروپلاسٹ میں شکر اس نے بنائی اب ذرا سوچیے شکر کا وہ پتی کیا کرتی ہے وہ امیڈیٹلی اس کو ٹرانسفر کر دیتی ہے نان گرین پارٹس میں روٹس کو بھیج دیتی ہے شاخوں کو بھیج دیتی ہے وہ کہیں نہیں کہتی کہ یہ تو میں نے اپنی محنت سے بنایا ہے یہ میں نے حاصل کیا ہے ہاذا من فضل ربی یہ تو میرا رب کے فضل ہے میں تو ایک بڑی سی بلڈنگ بناؤں گا محل بناؤں گا ہاذا من فضل ربی لکھ کے لگاؤں گا وہ تو شکر کو رکھتی بھی نہیں پاس امیجیٹلی ضرورت مند کے پاس منتقل کر دیتی ہے اور وہ قانون کیا ہے لا آف ڈیفیوژن جو سائنس کے بچے ہیں جانتے ہیں نفوذ پذیری کا قانون لا آف ڈیفیوژن ایوری تھنگ مووز فرام اے ریجن آف ہائی کنسنٹریشن ٹو اے ریجن آف لو کنسنٹریشن یا فرام اے ریجن آف ہائی فری انرجی ٹو اے ریجن آف لو فری انرجی پوری نیچر میں یہ لا چلتا ہے اگر میرے جسم میں یہ چلنا بند ہو جائے کیا ہوگا کل چھٹی ہوگی یونیورسٹی میں تو وائس چانسلر ایکسپائرڈ مر گیا کوئی جاندار نہیں جی سکتا کیونکہ خون میں جو گیس ایکسچینج ہے ہمارا ہیموگلوبن جو آکسیجن لیتی ہے کاربن ڈائی آکسائڈ دیتی ہے یا کاربن ڈائی آکسائڈ لیتی ہے آکسیجن چھوڑتی ہے لنگس کے اندر جو گیس ایکسچینج ہے الویولائی کے اندر وہ جو پھیپھڑا اتنا گلابی گلابی آپ کو دکھتا ہے معذرت کے ساتھ کشمیریوں جیسا وہ کیوں ہے ایسا کیونکہ اس میں بلڈ ویسلس کا سرکولیشن ہے کہ وہ سرکولیشن گیس ایکسچینج کے لیے فائن وینس فائن آرٹریز جس میں آر بی سیز کاربن ڈائی آکسائڈ اور آکسیجن کو ڈیفیوژن کے لاس کے تحت ڈیفیوژن کا قانون اگر نہیں چلے گا تو کوئی جاندار ایک سیکنڈ نہیں جی سکتا وہ قانون کیا بتاتا ہے ہمیں کہ ریسورسز کا فلو ایز پر نیڈ ہونا چاہیے کیا ہمارے یہاں ہوتا ہے اسی بات کو قرآن سورہ بقرہ میں کہا جاتا ہے ہوا الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا وہی تمہارا رب ہے جس نے زمین کا سب تم سب کے لیے بنایا اس سے بڑا سوشلزم کا کوئی اسٹیٹمنٹ مجھے نہیں ملتا یہ قرآن کا ڈکلیریشن ہے جو مسلمانوں میں تو بائنڈنگ ہے بٹ ڈو وی شیئر اور ریسورسز لائک دیٹ میرے تو پڑوس میں اگر بچہ پڑھنے نہیں اسکول نہیں جاتا تو آئی جسٹ ڈونٹ کیئر میرا بچہ کانوینٹ میں جا رہا ہے بہت اچھا پڑھ رہا ہے میرے بچے کے کپڑے بہت اچھے ہیں اس کی شادی بہت اچھی ہونے والی ہے اس کا سسرال بہت اچھا ہے میرا سمدھیانہ بہت اچھا ہے میں خوش ہوں اپنے پڑوس کے گھر کے حال نہیں جانتا ہر گلی محلے میں یا محلوں کو پار کر کے ایسے لوگ ہیں یتیم ہیں مسکین ہیں ضرورت مند ہیں کچھ کہہ دیتے ہیں کچھ عزت بچائے خاموش بیٹھے ہیں آئی جسٹ ڈونٹ کیئر اور میں اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہوں آپ کے ہاتھ فیصلہ ہے میں مسلمان بننے کی کوشش کر رہا ہوں میں اپنے آپ کو پوری طرح مسلمان نہیں کہہ سکتا آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو بی اے مسلم کیونکہ قرآن سمجھ کے اس پہ عمل کر کے آپ مسلمان بن سکتے ہیں اور اس میں بہت کچھ آپ کو سیکھنا سمجھنا ہوتا ہے جب آپ پڑھیں گے تو پتہ لگے تو یہ جو ایک آیت ہے جو نیچر میں دکھتی ہے ہمیں یہ ہمیں ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز بتاتی ہے اور بھی بہت سی ساری چیزیں بتاتی ہے اسی کی بات میں وضاحت کروں کہ جیسے جیسے درخت بڑا ہوتا ہے پتیاں اور زیادہ ہوتی ہیں شکر اور زیادہ بنتی ہے اب شکر اتنی ہو گئی کہ سارے اسٹیمس کو روٹس کو ڈسٹریبیوٹ کر کے بھی بچ رہی ہے
उस सरप्लस को ले रखने के लिए भी कोई पत्ती तैयार नहीं है, जो खुद उसको बना रही है उसको रखने को तैयार नहीं है, कह रहे मुझे नहीं चाहिए, ले जाओ। इसलिए आपको पत्तियां मोटी और दुबली नहीं दिखेंगी, एक सी फिजिक होगी। फैट डिपॉजिशन की गुंजाइश ही नहीं है, क्योंकि जब रिस्टोर करेंगे तो डिपॉजिट होगा, एक सा पतला पतला सा जिसे हर पत्ती का दिखेगा। सकुलेंट्स को छोड़ दीजिए, वो जो प्लांट्स हैं वो तो मोटी पत्ती होती है, वो डिफरेंट रीजन। तो फिर पत्ती क्या करे शकर का, वो कहते हैं मुझे नहीं रखना, तो वो अपने बैतुल माल में उसको जमा कर देते। बैतुल माल क्या है? वो फल, वो अनाज जिसमें वो शकर जमा होती है, फॉर एनीबडी हु नीड्स इट, जिसको जरूरत है ले जाओ, ये मेरा सरप्लस था, मैंने इस फल की शक्ल में टांग दिया।